بسم الله الرحمن الرحيم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إن أمي افتلتت نفسها وأراها لو تكلمت تصدقت فهل لها أجر إن تصدقت عنها قال نعم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میری والدہ کا اچانک انتقال ہو گیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر انہیں کچھ بولنے کا موقع ملتا تو وہ صدقہ کرنے کی تلقین کرتی، بس اگر میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا اس کا اجر ان کو ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ میت کو اگر ایصال ثواب کیا جائے اور کوئی ثواب اسے پہنچایا جائے تو یہ اسے پہنچتا ہے، اور یہ ایصال ثواب زندوں کی طرف سے مردوں کو پہنچنا یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ جب آپ اپنے کسی مرحوم کی طرف سے کوئی ثواب کرتے ہیں، کوئی نیکی کرتے ہیں، تو اس کا اجر اور اس کا ثواب اسے پہنچتا ہے باقاعدہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شخص نے سوال کیا کہ میری والدہ کا اچانک انتقال ہوا، اگر وہ کچھ کہہ سکتی تو صدقے کا کہتی تو میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو ان کو اجر ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل اجر ملے گا۔ تو اپنے مردوں کے ایصال ثواب کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھتے رہنا چاہیے۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو نیک بنا کر جائے، کہ وہ نیکی کریں گے، اپنے والدین کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اولاد بعد میں خود ہی نیکی کی طرف نہیں ہے تو اپنے والدین کے لیے کیا کریں گے۔ میں ایک مثال دیا کرتا ہوں، آج کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگ سرکاری نوکری کریں، کیونکہ کہتے ہیں جی سرکاری جاب میں ریٹائرمنٹ کے بعد پینشن ملتی ہے، اور آدمی سوچتا ہے یار بس ریٹائرمنٹ کے بعد گھر پہ بیٹھوں گا، کیا کسی کے اوپر اتنا بوجھ بنوں، پینشن میری ریٹائرمنٹ کے بعد بھی آتی رہے گی، اس لیے سرکاری جاب کی زیادہ کوشش ہوتی ہے۔ تو مجھے بتائیں، ہم میں سے ہر ایک نے زندگی سے بھی تو ریٹائر ہونا ہے نا، تو اس زندگی کے ریٹائرمنٹ کے بعد ہم نے اپنی کوئی پینشن کی تیاری کی ہے کہ پیچھے ہمیں پینشن ملتی رہے نیکی کی صورت میں؟ اور یہی نیک اولاد ہے یا یہی صدقہ جاریہ ہے جو ہم دنیا میں اپنے لیے خود کر کے جائیں گے تو وہ نیک عمل ہوتا رہے گا، اس کی پینشن نیکیوں کی صورت میں ہمیں قبر میں بھی ملتی رہے گی۔ کتنا فائدے کا سودا ہے کہ انسان کوئی نہ کوئی صدقہ جاریہ اپنی زندگی میں بنا جائے، کوئی مسجد بن رہی ہے اس میں تعاون کر لیا، کوئی مدرسہ بن رہا ہے اس میں تعاون کر لیا، یا کسی کو حافظ بنوا دیا، یا اپنی اولاد کو نیک بنا کے چلا گیا، وہ جب تک کام کرتے رہیں گے اس کا ثواب اسے ملتا رہے گا۔ آج جتنی جگہوں پر یہ لوگ تبلیغی جماعت کی برکت سے اگر ہدایت پر آ رہے ہیں اور لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں، نیکی کی طرف آ رہے ہیں، اس سب کا ثواب مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کو بھی مل رہا ہے، کیونکہ نیکی کی بنیاد وہ ڈال کے گئے۔ تو اس لیے ایصال ثواب یہ کیا جاتا ہے، لیکن اس ایصال ثواب کی بھی کچھ شرائط ہیں۔ دیکھیں، ایصال ثواب نیکی کسی کو دینا ہوتی ہے، اب نیکی پہلے آپ کے اپنے حق میں قبول ہوگی تو تب آپ آگے دے سکیں گے نا۔ نوٹ ہی آپ کے پاس جعلی ہے تو آپ کسی کے لیے کیا وہ نوٹ خرچ کریں گے، یا کسی کے قرضے، یا کسی جگہ بندہ پھنسا ہوا ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، آپ اسے کیا دیں گے کہ جبکہ نوٹ ہی آپ کے پاس اصلی نہیں ہے، اس پر مہر ہی نہیں لگی۔ تو اس لیے نیکی پہلے آپ کے اپنے حق میں قبول ہوگی تو وہ نیکی آپ دوسری جگہ دے سکتے ہیں، اللہ یہ نیکی میں نے کی اس کا ثواب اس کو مل جائے۔
اور اس میں سب سے پہلی چیز نیکی کی قبولیت کے اندر وہ ہے اخلاص، خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے۔ آج ہم میں سے ہر ایک اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھ لیں، آج کسی کے انتقال کے بعد جو ہم خاندان میں کھانے کھلانے والے چکر جتی سویم اور یہ وہ کرتے ہیں، صرف اس لیے نہیں کرتے کہ اگر نہیں کیا تو خاندان والے کیا کہیں گے، جیب اجازت نہیں دے رہی ہوتی، بوجھ سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ڈر ہے کہ اگر نہیں کیا تو لوگ کیا کہیں گے، مر گیا مردود، نہ فاتحہ نہ درود، ابا کے لیے کچھ کیا ہی نہیں۔ تو بھائی جب اس میں اخلاص ہی نہیں ہے تو وہ قبول کہاں سے ہوگا؟ اگر آپ واقعی نیکی کرنا چاہتے ہیں تو نیکی کا جو اور کوئی طریقہ ہے، آپ اس طرح بھی اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے نیکی کریں نا، اگر اخلاص ہے، خاموشی سے کسی مسجد میں پیسے دے دیے، خاموشی سے کوئی کنواں کھدوا دیا، پانی لوگ اس میں استعمال کریں، خاموشی سے کسی اور خارے کے کار خیر میں خرچ کر دیا، لیکن وہاں چونکہ خاندان کو پتہ نہیں چلتا اس لیے ہماری واہ نہیں ہوتی اور لوگوں کے تانوں کا ڈر ہے، تو اب مجھے بتائیں جب وہ نیک عمل ہمارے حق میں وبال بنا اور ہمارے حق میں ہی وہ نیکی نہیں بنی، تو ہم اسے آگے کہاں سے کنورٹ کریں گے؟ بھائی بیلنس ہی نہیں ہے موبائل میں تو ہم میسج آگے کیسے بھیجیں گے؟ تو ہمارے یہاں اگر اخلاص کا بیلنس نہیں ہے تو ہم اس نیکی کو آگے کیسے فارورڈ کر سکتے ہیں؟ تو اس لیے جو ہے اپنی نیکی کو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کریں۔ پھر اگر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، آپ کے کسی عزیز کا یا کسی کے والد والدہ کا، تو بھائی ان کے ساتھ بھلائی کا تقاضا یہ ہے کہ جو پیسہ آپ ادھر ادھر خرچ کر رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھیں اگر ان کی نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں تو ان کا فدیہ دیں، ان کے روزے چھوٹے ہوئے ہیں تو پہلے ان کا فدیہ دیں۔ یہ اوپر کی باتیں تو بعد میں، ایک آدمی تھانے میں بند ہو گیا، آپ جناب وہاں اس کے لیے کھانا بھجوا رہے ہیں، آپ اس کے لیے کپڑے، وہ کہہ رہا ہے بھائی پہلے کپڑے شپڑے کی چکر چھوڑو، پہلے مجھے یہاں سے نکلوانے پہ خرچ کرو، پہلے یہاں سے نکلواؤ، پھر گھر پہ میں دال روٹی کھاؤں گا، وہ بھی میرے لیے بہت ہے۔ تو وہ جو ابا جان اپنی نمازیں چھوڑنے کے وبال میں پھنسے ہوئے ہیں یا روزے چھوڑنے کے وبال میں، پہلے ان کو وہاں سے تو آزاد کرواؤ اس مسئلے سے، تو اس کا فدیہ دے۔ ایک نماز کا فدیہ ایک صدقۃ الفطر کے برابر ہے، ایک نماز کا، تو وہ آج کل تقریباً 100 روپے ہے، تو ایک دن کی نمازوں کا فدیہ 600 روپے بنتا ہے، کیونکہ وتر کا الگ فدیہ ہوتا ہے، عشاء کی فرض کا الگ ہے، وتر کا الگ، تو یہ 600 ہو گئے۔ ابھی مجھے اس دن کسی نے پوچھا فون کر کے کہ جی ہمارے والد صاحب کی اتنی نمازیں تو یہ وہ، میں فدیہ کس طریقے سے دوں؟ انہیں فکر تھی کہ یار باپ ہے، ٹھیک ہے نمازوں میں سستی کرتا تھا، لیکن ہم بیٹے ہونی، یہی تو نیک اولاد چھوڑنے کا فائدہ ہے کہ جسے یہ ڈر ہو، اللہ رسول کی بات پر یقین ہو، جسے آخرت جنت جہنم پر قبر کے عذاب پر یقین ہو، تو وہی تو پھر وہ فکر کرے گا۔ تو سب سے پہلے ان کا فدیہ ادا کریں، پھر یہ دیگے لائیں، پھر یہ چکر چلائیں، پھر وہ کام کریں، تو سب سے پہلے ان کا فدیہ جو ہے دے کر اسے فارغ کیا جائے۔ اگلی جو حدیث ہے وہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہوں، فرماتے ہیں کہ مروا بجنازۃ فاثنوا علیہا خیرا فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وجبت ثم مروا باخرى فاثنوا علیہا شرا فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وجبت، کہ ایک جنازہ جا رہا تھا تو لوگوں نے اس جنازے کی تعریف کی، بہت اچھا آدمی تھا، بہت نیک آدمی تھا، تو نبی نے فرمایا وجبت، واجب ہو گئی۔ پھر ایک اور جنازہ کسی وقت جا رہا تھا تو لوگوں نے کہا بہت برا آدمی تھا، بہت ہی عجیب بدتمیز قسم کا، بد اخلاق، تو نبی نے فرمایا وجبت۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی ما وجبت، کیا چیز واجب ہو گئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے جس جنازے کی لوگوں نے تعریف کی تو اللہ نے اس کے لیے جنت کو واجب کر دیا، اور جس کی لوگوں نے برائی کی کہ یہ واقعی اتنا برا تھا کہ کوئی اس کی تعریف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو میں نے کہا وجبت، اس پر جہنم واجب ہو گئی۔ اور اگلا جملہ فرمایا کہ انتم شہداء اللہ فی الارض، تم زمین میں اللہ کی طرف سے گواہ ہو، جیسے گواہی دو گے تو اللہ تعالیٰ ویسے ہی فیصلہ مردے کے ساتھ کریں گے۔
اب یہ تعریف جو کی، یہ کون سے لوگ مراد ہیں؟ یہ اس وقت کے متقی، دیانتدار، دیندار، یہ لوگ مراد ہیں، کیونکہ وہ دیانتداری پر مبنی فیصلہ کریں گے کہ یار واقعی اچھا تھا. یہ عام لوگ مراد نہیں ہیں، ورنہ ان کا تو بس چلے، بہو تو ساس کی کبھی بھی مرنے کے بعد تعریف نہیں کرے گی، ساس تو کبھی بھی بہو کی تعریف نہیں کرے گی. یہ آپس میں نندے ہیں اور یہ پتہ نہیں کون کون سے رشتے ہیں، یہ تھوڑی تعریفیں کریں گے، اس طرح تو ساری جہنم میں جائیں گے. مراد یہ کہ اہل علاقے کے نیک لوگ، دیانتدار، صاحب فیصلہ کرنے والے، ایماندار، جو واقعی کسی بغض کی وجہ سے نہیں کہہ رہے، اور واقعی اس شخص کے اندر ایسی باتیں ہیں کہ بد اخلاق ہے، کوئی قریب سے گزر بھی جاتا تو اس کو دیکھ کے کہتا جاؤ ادھر سے، غرق ہو جائیے. اب بتاؤ اس طرح کے بھی بد اخلاق لوگ ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر منہ ماریاں، پنگے لینا اور مستیاں، بس اپنی موجوں میں لگا ہوا ہے. تو بھائی یہ ایسا ہم بن کر دنیا سے جائیں کہ ہمارے جانے کے بعد لوگ بھی تعریف کریں کہ یار کسی کو تکلیف نہیں دیتا تھا، کسی کی تکلیف دیکھ کر آگے بڑھ کر تکلیف دور کرنے کی کوشش کرتا تھا. ہم اپنی نماز، روزہ، عبادت پر تکیہ لگا کے بیٹھے ہیں جبکہ جو معاملات ہیں، اخلاقیات ہیں، اس سے ہم کوسوں میل دور ہیں. نماز تو پڑھ لی لیکن ابھی تب گھر کے اندر جو پانی ٹپکنے کا پرنالا ہے اس کو ابھی تک صحیح نہیں کیا، روزانہ چھت دھلتی ہے، نیچے لوگ پریشان ہوتے ہیں، اس طرف ہمیں توجہ نہیں. تو مجھے بتاؤ نہ گزرنے والے تعریف کریں گے؟ آپ دوسری تیسری منزل پہ رہتے ہیں، وہیں سے جناب ببل کھائی اور یہیں سے گیلری سے پھینک دی نیچے، جس کے سر پہ لگتی ہے کچھ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، بتائیں یہ لوگ تعریف کریں گے؟ یہ جو لوگوں کی جو تکلیف والی جو چیزیں، اس کو ہم کیسے دور کریں گے؟ اس طرف کس کی توجہ ہے؟ پبلک پوائنٹ پر بلغم تھوکنے کی اجازت نہیں ہے پکے فرش پہ، کہ جاتے ہوئے کسی کو گن نہ آئے. اس کو گن آئے گی تو اس کو ذہنی طور پر تکلیف ہوگی، اس تکلیف کا سبب ہم بنیں گے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ یا درخت کے نیچے بولو براز کرنے سے، بڑا چھوٹا پیشاب کرنے سے منع کیا ہے کہ آتے جاتے لوگوں کو تکلیف ہو. یہی وجہ ہے پبلک جو ٹوائلٹ ہے، اگر وہاں آدمی جائے تو اچھی طریقے سے وہاں پانی بھی بہائے کہ بعد والا جو آئے تو وہ بیچارہ اس کو گن نہ آئے، تکلیف نہ ہو. یہ ساری چیزیں ہیں جس کی طرف ہم نے کبھی توجہ ہی نہیں کی ہے، اور ان باتوں کی طرف ہماری توجہ نہیں. پان کھا رہے ہیں، پچکاری کسی کا بھی نیا رنگ، وہ پچھ کیا سب ادھر اس کے دیوار کے اوپر، تو یہ اذیت نہیں ہے، یہ اذیت مسلم نہیں ہے، یہ مسلمان کو تکلیف دینا نہیں. ہم اپنے گھر میں دیکھیں کتنی تکلیف دیتے ہیں، بیگم کو کتنی تکلیف دے رہے ہیں، والدین کو کتنی تکلیف دے رہے ہیں. ہمیں اپنے گھر کے پتہ نہیں ہے کہ کیا کیا چیزوں میں ہم نے احتیاط کرنی ہے، کن کن باتوں میں خیال رکھنا ہے، کسی کو تکلیف نہ ہو، اس چیز کا ہمیں خیال نہیں. تو اس لیے بعض لوگ، میں جب یہ حدیث پڑھتا ہوں نا، بس اللہ تعالیٰ معاف کرے، میں نے کبھی ان کا ذکر ایسا کیا، لیکن کچھ چہرے جو دنیا سے جا چکے میری آنکھوں کے سامنے آتے ہیں ہمارے علاقے کے، کہ لوگ جو ہے گالیاں دیتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، کیونکہ انداز اخلاق یہ، اگر اس دکان، اس کی دکان ہے، اگر وہ کسی اور دکان سے کوئی بچہ چیز لینے چلا گیا اور وہاں سے اس کو چیز نہ ملی، ادھر آ رہا ہے اور اس نے دیکھ لیا، پہلے ادھر گیا، پھر اس کو جو گالیاں، اس کو جو جاؤ دفاع ہو جاؤ، غرق ہو جاؤ، ادھر ہی سے لو، اپنے باپ سے لو جا کر، میرے پاس اب کیا کرنے آئے، یہ تو یہ کیا ہے. تو اس لیے بھائی کم از کم اس کی حفاظت ہو، ایذائے مسلم نہ ہو، اپنے اخلاق ایسے کرے آدمی کہ دوسرے کو اچھا لگے، اور وہ جب چلے جائے دنیا سے تو لوگ کہیں یار بندہ بڑا اچھا تھا، بندہ بڑا پیارا تھا، با اخلاق تھا، لوگوں کی تکلیف کا خیال تھا. تو اس لیے یہ حدیث جب پڑھتا ہوں یا سنتا ہوں تو یہ چیز خود اپنے اندر بھی سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں یہ کسی کو کوئی تکلیف نہ ہوئی ہو. کوشش آدمی کی یہی ہو کہ جی اچھا آدمی بن کے رہیں، لیکن یہ تعریف کرنے سے مراد اس زمانے کے نیک لوگ، ایماندار، دیانتدار لوگ. پتہ چلا ہماری شہادت کے بعد کوئی شہنشاہ نقوی ہماری تعریفیں کرے گنجے سے لوگ، یہ کالے والے مراد نہیں ہیں، یہ ہرے پیلے کالے، یہ مراد نہیں ہے. یہ تو برائی، ان کی تو برائی ہمارے لیے نجات کا سبب ہے،
یہ بات یاد رکھنا، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد یہود و نصارہ نے کون سا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں کی تھیں، بڑے خوش ہوئے تھے وہ لوگ. تو یہ مراد نہیں ہے، مراد اس زمانے کے نیک اور ایماندار اور اہل دیانت لوگ جو ہیں وہ مراد ہیں. اب یہ چونکہ ہمارے وہ درس چل رہا تھا میت کے متعلق، اور اس میں ہم بیماری سے لے کر نزع کی حالت اور تدفین اور نماز جنازہ سے فارغ ہو گئے تھے، اب کچھ چیزیں جو ہیں وہ انتقال کے بعد کی، مثلا ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ مسائل کافی حد تک جنازے کے بھی آ گئے تھے، تدفین کے بھی آ گئے تھے، قبر کے متعلق بھی بہت سے مسائل آپ کے جو ہے وہ سامنے آ گئے تھے کہ قبر کیسی ہو، ایک بالش سے اونچی نہ ہو، پکی نہ ہو، قبر پر چراغ نہ جلائے جائیں، آگ نہ جلائے جائیں. اِقاد النار علی القبور فمن رسوم الجاہلیہ، فتاوی عالمگیری میں کہ قبر پہ چراغ جلانا زمانے جاہلیت کی رسموں میں سے. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی نظروں میں سب سے مبغوض ترین برا آدمی وہ ہے جو اسلام میں زمانے جاہلیت والے کام کرے. تو دونوں باتوں کو ملائیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ کام اللہ کو بہت زیادہ غصہ دلانے والا کام ہے. تو ان چیزوں سے جو ہے وہ احتیاط ہو. اب انتقال کے بعد، کسی کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد جو ہے بعض دفعہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ تدفین ہو گئی، بعد میں پتہ چلا جی وہ امام صاحب کو بعد میں یاد آیا کہ یار وہ میرا تو وضو ہی نہیں تھا، میں نے جنازے کی نماز پڑھا لی، یا مجھے پتہ ہی نہیں تھا، میرے ذہن میں نہیں تھا، کپڑے ناپاک ہیں، بعد میں دیکھا تو جنازہ تو نہیں ہوا، مردہ تو دفنا دیا، اب کیا کریں. تو فقہا نے اجازت دی ہے کہ 3 دن کے اندر اندر اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں، اس کی قبر پہ نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں کہ امام بن جائے، باقی پیچھے کھڑے ہو جائیں، تو قبر کے اوپر جو ہے وہ پڑھی جا سکتی ہے. اب ایک بچہ جو پیدا ہوا تو اس کا کفن دفن ہوگا یا نہیں اگر مر گیا وہ؟ تو یاد رکھیں، اگر کوئی بچہ پیدا ہی مردہ حالت میں ہوا ہے، اس نے ایک سانس بھی دنیا میں آ کر نہیں لی اور وہ پیٹ میں ہی مر چکا تھا، تو اب ایسے بچے کو کا نام رکھیں گے آپ، اس کا نام رکھیں، لیکن اس کو باقاعدہ کفن وغیرہ یا غسل نہیں دیا جائے گا جس طرح جو سنت طریقہ ہے. ہاں بس صاف کر کے اسے کسی کپڑے میں لپیٹ کر اسے دفنا دیا جائے، لیکن اس کا نام جو ہے وہ رکھیں گے. لیکن ایک بچہ جو آیا اور اس نے تھوڑا ایک دو سانس لیے دنیا میں، تو اسے باقاعدہ اس کا نام بھی رکھا جائے گا، کفن بھی دیا جائے گا، غسل بھی اس کو سنت کے مطابق جو ہے وہ دیا جائے گا، اور کفن بھی دیا جائے گا، اور باقاعدہ جو ہے اس کو قبر کے انداز میں اسے جو ہے وہ دفنایا جائے گا. یہ بچے کے تدفین کے متعلق یہ مسئلہ ہے. اب کسی شخص کا انتقال ہوا تو ظاہر بات ہے اس کی اگر بیوی ہے تو اس کی بیوی کو عدت گزارنا یہ ضروری ہے. اس میں بھی خواتین سستی کرتی ہیں کہ جی اللہ کون 4 مہینے 10 دن بیٹھا رہے گا گھر پہ، تو تمہیں کس نے کہا تھا پہلے سے باہر والی مرغیاں بن کے رہو جو گھومتی رہتی ہیں، دجاجۃ المخلات جو ہے، تو اپنی عادت عورت کی بنا کے رکھتے نا تو گھر بیٹھنا آسان ہوتا. یہ تو ضروری ہے، شوہر کے حقوق میں سے ایک حق یہ کہ اس کے انتقال کے بعد عدت کرے بیوی، اس کی بیوی 4 مہینے 10 دن عدت کرے گی. اب یہ عدت کس طریقے سے ہوگی؟ یہ گھر میں کسی جگہ، پورے گھر میں آ جا سکتی ہے، لیکن اس 4 مہینے 10 دن تک یہ بناؤ سنگار نہیں کرے گی اور ایسے کپڑے نہیں پہنے گی کہ جیسے لگے کہ W11 کی بس آ رہی ہے چمک والی، تو اور اس طرح سے سر پہ تیل بلا ضرورت نہیں، سر تیل اگر تکلیف ہے ہو رہی ہے سر میں اس وجہ سے ڈال سکتے ہیں، ورنہ سر پہ تیل بھی نہیں، باریک کنگھی سے کنگا بھی نہیں کر سکتی، ضرورت پڑے تو موٹے کنگھے سے کرے گی تاکہ کوئی بناؤ سنگار کی کوئی ایسی صورت نظر نہ آئے.
मेहंदी नहीं लगाएगी, खुशबू नहीं लगाएगी, 4 महीने 10 दिन सोग के अंदाज में रहेगी, बिला ज़रूरत घर से बाहर नहीं जाएगी। बीमार है, डॉक्टर को अगर घर पे ला सकते हैं तो पर्दे के अंदर डॉक्टर को मुआयना कराए, लेकिन अगर घर पे नहीं ला सकते तो बिल्कुल पर्दे की हालत में जाएगी और जाकर अपना मुआयना कराकर दवाई लेके वापस जो है वो घर पे आएगी। 4 महीने 10 दिन उसकी ये इद्दत का जो है वक्त है, टाइम पीरियड है, इसे इसमें इसी तरीके से रहना है। इस 4 महीने 10 दिन के अंदर ये नहा सकती है, गुसल कर सकती है, उसके ऊपर पाबंदी नहीं है, लेकिन ये बनाओ श्रृंगार और ये जो चीज़ें हैं इसको जो है वो करने की शरीयत ने जो है वो ममानत की है। सुरमा ना लगाए और इसी तरीके से मोटा कंघा ना, बारीक कंघा ना करे और सुरमा वगैरह ना लगाए। अगर आँखों में कोई तकलीफ़ की वजह से सुरमा लगाना है तो वो रात को लगाए और सुबह को जो है वो धो लें। ये सारी चीज़ें एहतियात पता शरीयत ने इसलिए की हैं कि नसब बर महफूज रहे, कोई इसकी तरफ मुतवज्जे ना हो और ये किसी की मुतवज्जे होने का ज़रिया ना बने। इसलिए दौरान इद्दत किसी औरत को निकाह का पयाम भेजना भी जायज़ नहीं है, हराम है, नाजायज़ है। ये पता चला शोहर आखिरी स्टेज पे और पहले से समझ के बैठा है, अरे यार लटक जाएगा, इसके बाद मैं कोशिश करूँगा क्योंकि अभी तो है जवान, तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा, और इधर गया तो फिर एक हफ्ते बाद पहले से बुकिंग शुरू कर। देखें आप किसी और जगह नहीं कोशिश कीजिएगा, मैं पहले से बुक कर रहा हूँ, जैसे ही फारिग होंगी इधर से तो मैं हूँ। ये चीज़ जो है इजाज़त नहीं है शरीयत की तरफ से। दौरान इद्दत निकाह का पैगाम भी नहीं भेज सकते। अब मिसाल के तौर पर एक औरत है, उम्मीद से थी, उसके शोहर का इंतकाल हो गया या उस औरत को तलाक हुई, तलाक की भी 3 हैज़ इद्दत होती है, वो मसाइल इंशाल्लाह उसी के मौके पर आएंगे। अब 2 दिन बाद, 1 दिन बाद इंतकाल के, 4 दिन बाद, 1 हफ्ते बाद उस औरत का बच्चा हो गया, बस इसकी इद्दत भी ख़त्म हो गई। 3 दिन में इद्दत ख़त्म हो गई, 4 दिन में ही ख़त्म हो गई, समझ आ गई बात। मसला यह है, अच्छा दूसरा मसला यह है कि एक औरत, उसे पता ही 4 महीने 10 दिन के बाद चला कि भाई तुम्हारा शौहर जो सऊदीया में था उसका तो 4 महीने 10 दिन पहले इंतकाल हो गया था, 5 महीने पहले, तो इस औरत की इद्दत खुद ब खुद ख़त्म, बस इद्दत गुजर गई, क्योंकि इद्दत होती है इंतकाल के दिन से शुरू होगी, खबर के मिलने से नहीं शुरू होगी। खबर के मिलने से उसके दिन शुरू नहीं होंगे, बल्कि जिस दिन उसका इंतकाल हुआ है उस दिन से उसकी इद्दत जो है वो शुरू हो गई। अब इसे पता ही बाद में चला तो बस इसकी इद्दत जो है वो अब ख़त्म हो गई, इसे इद्दत करने की अब ज़रूरत नहीं है। ये अच्छा, फिर इसके बाद अब जाहिर बात है मैयत के आदमी ताज़ियत के लिए भी जाता है, तो जब मैयत की ताज़ियत के लिए एक आदमी जा रहा है तो उसका सुन्नत तरीका क्या है मैयत की ताज़ियत के लिए? तो वहाँ जाकर 3 दिन के अंदर अंदर मैयत के अहले खाना से, उसके वरासा से ताज़ियत की जाए। 3 दिन के बाद मकरूह लिखा है फुकहा ने, हाँ, लेकिन आप थे ही किसी और जगह और आपको पता बाद में चला, या आप थे इस्लामाबाद, आप आए 3 दिन के बाद, तो अब ठीक है, लेकिन आप यहाँ रहते थे और उसके बावजूद नहीं गए तो ये आपकी सुस्ती है, इसलिए 3 दिन के बाद ताज़ियत फिर मकरूह लिखा है फुकहा ने। अब जब वहाँ जाएँ तो उसे तसल्ली किस तरह दें? तसल्ली दें, इन्ना लिल्लाहि मा अखज़ा व लहु मा अता व कुल्लु शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा। कितने प्यारे अल्फाज हैं कि अल्लाह ही का था जो अल्लाह ने ले लिया, व लहु मा अता, उसी ने तो दिया था, वकुल शैन इंदहु बिअजल मुसम्मा, और हर चीज़ का एक वक्त अल्लाह के यहाँ मुकर्रर है, बस उसका वक्त मुकर्रर था, हो गया, उसे तसल्ली दी जाए, तसल्ली और तशफ़ी के साथ उसको जो है, ताकि उसके जो दिल पे तकलीफ़ और बोझ है वो जो है वो ख़त्म हो, इस तरीके से उसे ताज़ियत उसकी जो है वो की जाए।
اور کوئی مسئلہ ذہن میں ہو کسی کے تو پوچھ لیں جی. ہم نے کہیں جانا ہے اس لیے آج مختصر ہی. عورت اگر سفر میں ہو اور دعا کا انتظام ہو جائے. زبردست. عورت اگر سفر میں, یہ مسئلہ بتانا تھا ذہن سے نکل گیا, یہی میں اس لیے کہتا ہوں کوئی پوچھ لیتا ہے نا اس کی وجہ سے سب کو پتہ چل جاتا ہے. عورت سفر میں تھی, شوہر کا انتقال ہو گیا, تو وہ اگر اس جگہ پر محفوظ, عورت کی عزت بھی محفوظ رہے اور واقعی اس کے کوئی قریبی ہیں محرم, ان کا گھر ہے, تو وہ عورت اگر شرعی مسافت کے اوپر ہے, یعنی جو 75.5 کلومیٹر بنتا ہے اس سے پیچھے ہے, تو اب یہ اسی جگہ پر عدت کرے, سفر نہ کرے. لیکن اگر شرعی سفر پہ نہیں ہے, یہاں رہتی اورنگی میں تھی اور گئی ہوئی کورنگی میں, تو اب وہ گھر پہ آ جائے کیونکہ یہ شرعی مسافت کے اندر ہے, اور اپنے شوہر کے گھر عدت کرے. اصل عدت ہوتی ہے اپنے شوہر کے گھر عدت کی جائے. لیکن اگر شوہر یہاں ہے اور وہ خود گاؤں میں ہے اور پتہ چلا, تو پھر اگر وہاں عدت گزارنے کی کوئی محفوظ صورت نہیں ہے, تو پھر مجبوراً وہ سفر کر کے آ کے شوہر کے گھر عدت کرے, ورنہ اپنے شوہر ہی کے یہاں اپنے گاؤں ہی میں پھر عدت گزارے. بچہ اگر سانس اس نے دنیا میں لیا ہے تو باقاعدہ اس کی نماز جنازہ بھی ہوگی, اس کا نام رکھا جائے گا, غسل تدفین ہوگی, نماز جنازہ بھی ہوگی. لیکن اگر بچہ دنیا میں آیا ہی مرا ہوا آیا اور جو ہے وہ پیدائشی موت مرا ہوا تھا, تو اس کا صرف نام رکھا جائے گا, اس پر نماز جنازہ وغیرہ نہیں ہے, اور باقاعدہ جو مردے کے معاملات ہیں وہ اس کے ساتھ نہیں ہوں گے. نام رکھ لیں کیونکہ قیامت میں اٹھنا تو اس نے بھی ہے, تو اس نام سے جو ہے وہ اٹھے. باقی شوہر کے گھر کے علاوہ والدین کے یہاں عدت کی بات یہ ہے کہ دیکھیں, اگر والدین کے یہاں بات یہی ہے, عورت کا تحفظ, اگر اس کا تحفظ وہاں ہے اور یہاں شوہر کے گھر عدت گزارنا اس کے لیے مشکل ہو رہی ہے, تو ٹھیک ہے پھر والدین کے یہاں چلی جائے, وہاں پر عدت گزارے. اصل مقصد عورت کو سیو کرنا تحفظ کے ساتھ, تاکہ یہ کوئی اس کی طرف متوجہ نہ ہوں.